बेटियों का दिल न दुखाना, बाद वालों को पैगाम दे देना, बेटियों का रुलाना। अगर बेटियां अल्लाह के दरबार में हाथ उठा के रोने लग जाए, अल्लाह उनके खाली हाथों को वापस नहीं लौटाता है। ओ बेटियों वालों, खुदा की कसम, नमाज पर इतना अजर, रोजे पर इतना अजर, सदके पर इतना अजर, ज़कात पे इतना अजर, लेकिन किसी अजर पे जन्नत का वादा कोई नहीं। वादा का फरमाया, उजरे से निकले, मिंबर पर आके खड़े हो गए, दरियाए करम जोश में आया। फरमाया जिसके 3 बेटियां हो जाए, उनका नाम अच्छा रखे, उन्हें कुरान की तालीम दे, जवान हो जाए उनकी अच्छी जगह रिश्ते करके ब्याह दे। फरमाया परेशान न होना, क़यामत का दिन मैदाने माशर में मेरे पास आ जाना, मैं जफ्फियां भी तेरे से डालूंगा, तेरा माथा भी चूमूंगा, तुझे हौज़े कौसर पिलाऊंगा। फिर अल्लाह के दरबार में मैं कहूंगा अल्लाह इसका नाम है बाल न खोल, ये 3 बेटियों वाला है, मोहम्मद ने दुनिया में जन्नत की बशारत दी। कभी अल्लाह मुस्कुरा के देखेगा, मैं तेरा हाथ पकड़ कर जन्नत की चौखट पार करा के आऊंगा। एक साहबी कोने से उठे, कह लगे या रसूलल्लाह मेरे 2 हैं 3 कोई नहीं। फरमाया तू भी कदमों में बैठ जा, तेरी भी अल्लाह के दरबार में सिफारिश करके जन्नत में लेके जाऊंगा। एक साहबी दरमियान में से उठे, हाथ जोड़ के कह लगे कबली वाले जिनकी एक है उनका क्या बनेगा। अल्लाह अकबर। साहबा ने देखा हुजूर की अखियां बरसने लगी, दिल धड़कने लगा, रोने की आवाज मिंबर से अफसा भी तक आने लगी। फरमाया तू भी परेशान न हो। फिर यूं नबुव्वत वाला हाथ उठाया, आपने शहादत वाली उंगली के साथ दरमियान वाली उंगलियों को जोड़ा। फरमाया जिसके 3 हो या जिसके 2 हो या जिसके 1 हो, बेटी पैदा हो, उसके पैदा होने पर खुदा का शुक्र अदा करे और कहे मेरे घर में अल्लाह की रहमत आ गई, ना बच्चा रखे, जवान हो जाए, अच्छी जगह रिश्ता दे के रिश्ता कर दे, शादी कर दे। फरमाया कयामत के दिन माँ बेटे के साथ खड़ी नहीं होगी, बेटा माँ के साथ नहीं, भाई बहन के साथ खड़ा नहीं होगा, माँ बाप आपस में खड़ा नहीं होंगे। 1 बेटी वाला, 2 बेटियों वाला, 3 बेटियों वाला मैदान माशर के मेरे साथ इस तरह खड़ा होगा जिस तरह 2 जो उंगलियां जुड़ी हुई है। फरमाया जैसे उंगलियों को कोई जुदा नहीं कर सकता, बेटी के बाप को मोहब्बत से कोई जुदा नहीं कर सकेगा। नारे तकबीर। तुम भी बेटियों बनो, अल्लाह अकबर। तुम बाप के सर का दर्द मत बनो, तुम भी बेटियां बन के दिखाओ, तुम बाप की गैरत की पगड़ी को उछालने वाली ना बनो। बाप जो कह दे अपनी ख्वाहिशात को पैर की जुत्ती के सबसे निचले तले दबा दो, अपने बाप को देखो, अगर मैंने ये ख्वाहिश को पूरा कर दिया तो मेरे बाप की इज्जत का जनाजा निकल जाएगा। ओ मेरी बच्चियां, तुम बाप की इज्जत की वारिस भी हो, तुम बाप के जनाजे वाली चरपाई की भी वारिस हो। ओ मराना वालो, जब किसी घर से किसी के बाप का जनाजा उठे और उस घर से रोने की आवाज है, समझ लो इस घर के अंदर खुदा की रहमत कोई नहीं, समझ लो इस घर के अंदर बेटी कोई नहीं। ओ लोगों, अल्लाह की कसम, बेटा कारोबार में लगकर, बाप की बची हुई जमीन में लगकर अपने बाप को सालों याद नहीं करता। ये रोटी पकाते हुए, ये मेरे अजीजों जानवरों के बाड़े साफ करते हुए, ये खाना पकाते हुए, अपने बच्चों को खाना खिलाते हुए, खुद खाना खाते हुए, तन्हाई में लोगों में बैठी, औरतों में बैठी रोने लग जाती है। और ये की होया कहती मेरा अब्बा याद आ गया है। अपने घर के अंदर आती है, अपने माँ के सीने से लग के रो के कहती अम्मा सब कुछ नजर आ रहा, अब्बा नजर नहीं आ रहा। खुदाए पाक की कसम है, बेटे को अपने बेटे की बर्थडे की तारीख याद है, बेटी को बेटे की तारीख याद नहीं होती, बाप की वफात का दिन याद होता है। जब मेरे अजीजों घर के अंदर वुजू करके कुरान पढ़ने लगती है, शोर कहता है इस वक्त कुरान क्यों पढ़ रही है, रो के कहते इस वक्त आज के दिन मेरे बाप का जनाजा उठा था। अल्लाह अकबर। बेटी 4 बच्चों की माँ क्यों ना हो जाए, जब भी घर आती है अब्बू को कहती है अब्बू तेरे लीड़े में धोएगी, अब्बू तेरी बज्जी कोई कसने वाला नहीं। कभी बज्जी कसती है, कभी बाप की टांगें दबाती है, कभी बाप के सर में तेल लगाती है। हालांकि घर में करने वाले 36 अफराद है, लेकिन बेटी बाप के पास खड़े होकर वो प्यार करके दिखाती है जो बचपन के अंदर प्यार किया करती थी। यहाँ भी हाथ जोड़ता हूं तुम्हारे आगे, अगर अल्लाह ने बेटी दी से रहमत समझो, इसे जहमत न समझो। और जिसके बेटी कोई नहीं, आज हाथ उठाकर इस वक्त अल्लाह से दुआ कर लो, अल्लाह नेमतें तो तूने अता फरमाई, बेटी की सूरत में अल्लाह रहमत अता फरमा दे। याद रखो जिस घर के अंदर बेटी पैदा हो जाए उस घर वालों पर अल्लाह जहन्नम के दरवाजे को बंद फरमा देता है।
تین کام کر لو میرے چاند، میرے یار، میرے ویرو، ناراضگی معاف، بس چلے اپنے گھر کو، چلو یار حوالے رب دے، میلے 4 دن دے، اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے۔ یقین جانو ہماری ملاقات ہوتی ہے کاروبار کیسے چل رہا، ہماری ملاقات ہوتی ہے اس وقت فصل کتنے فیصد آئی، اللہ کرے اس دن میری تیری ملاقات ہو۔ کہاں جا رہا ہے؟ جنت کی طرف جا رہا ہوں۔ کہاں جا رہا ہے؟ جنت کی طرف جا رہا ہوں۔ کہاں جا رہا ہے؟ جنت کی طرف جا رہا ہوں۔ بتا تیرے ساتھ کیا ہوا؟ کہ قبلی والے سونے محمد کی سفارش میں اللہ نے معاف کر دیا، کہ تجھے بھی معاف کیا، حضور کی سفارش میں اللہ نے مجھے معاف کر دیا۔ اور دنیا کی ملاقات ہو یا نہ ہو، آخرت کی ملاقات ہو بھی جنت کے راستے پر اللہ سے قبول کروا لو، حضور کے عہدے پر قبول کروا لو، بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے میدان عرفات کے اندر احرام باندھے ہوئے ملاقات کروا لو۔ یا اللہ میں میدان عرفات میں ہوں، میرا یار جٹھی آ کے ڈالے، اگر اللہ نے تجھے قبول کیا اللہ نے مجھے قبول کر لیا۔ 3 کام کر لو، کبھی خطا نہیں کھاؤ گے۔ 3 کام، پہلا کام راتوں کو جلدی سونا شروع کر دو، دوسرا کام صبح کو جلدی اٹھ کر نماز فجر پڑھا کرو، اور تیسرا کام اللہ روکھی سوکھی جو بھی دے، پھٹے دے نئے دے پرانے دے، پہننے میں اوڑھنے میں کھانے میں پینے میں رہنے میں، چرپائی پر سلائے یا زمین پر سلائے، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرو۔ فرمایا او لوگوں تمہارے دروازے پر موت تو آ سکتی ہے، ذلت نہیں آ سکے گی، تمہارے دروازے پر موت تو آئے گی، میری ناراضگی نہیں آئے گی۔ آج جوانوں کدے نہ کیا جائے اچھا بس جی رہے ہیں، چلو بھی ہوتا شکر ہے، نہیں نہیں، کوئی تمہارے سے پوچھے کیا حال ہے، کو اللہ کا بڑا شکر ہے، اس قابل تو نہیں تھا جیسے نواز دیا۔ راتوں کو جلدی سو، کوئی بوئے کیا ہوئے یار آپ بیٹھا کھچا کے حکا پی لے، کرنا تھا بابا حکا صبح پی لیں گے، مجھے سونے دے، میرے تہجد کی نماز پڑھنی ہے، مجھے سونے دے، میرے تہجد میں درود شریف پڑھنا ہے، مجھے سونے دے، میرے اذان سے پہلے مسجد میں جانا ہے۔ خدا پاک کی قسم صبح جلدی اٹھو۔ علماء نے فرمایا او لوگوں اتنی اٹھنے میں جلدی کیا کرو کہ تمہاری دیواروں کی منڈیر پر، تمہارے گھر کے کیکر والے درخت پر، ان کی ٹہنیوں پر چڑیا آ کے چیچے کرنے لگ جائیں، ان کے چیچی کرنے سے پہلے اٹھ جایا کرو۔ چڑیا تمہیں بسترے میں دیکھ کے رونے لگتی ہے اور کہتی ہے یا باغی شر، اے اللہ کے نافرمان، اب پرندے ہو کے اٹھ گئے تو اشرف المخلوقات ہو کے سو رہا ہے۔ فرمایا پھر چڑیا پھر جب گھر سے اڑتی ہے تو اپنے پروں کو ہلا ہلا کر سونے والوں پر اللہ کی لعنت برسا کے چلی جاتی ہے۔ خدا کے واسطے جلدی اٹھنا شروع کرو۔ جو میرے عزیزو جیسے 9 بجے بینک کا دروازہ کھلتا ہے، فجر کی نماز کے سجدوں کے وقت رحمت اور رزق کا دروازہ کھلتا ہے، اور میرے عزیزو ہر کام میں ہر میدان میں اپنے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو بھی ماننا ہے، اور آپ کے دیے ہوئے بتلائے ہوئے کام پر بھی عمل کرنا ہے۔ حضور کا کام یہ ہم ایک جگہ بیٹھنے کے لیے نہیں آئے، اب حضور کا کام یہ کہ ہم دکان والے بن کے نہیں آئے، اب کاروباری والے بن کے نہیں آئے، اب کھیتی باڑی والے بن کے نہیں آئے، اب نبی کے کام والے بن کے آئے۔ بولو نبی کے کام والے، بولو سارے نبی کے کام والے، عورتیں بھی بولے نبی کے کام والے بن کے آئے، نبی کے کام والے بن کے آئے۔ عورتیں کیوں بولے؟ اللہ اکبر۔ آخری بات، وقت تو بہت زیادہ ہو گیا، آخری بات، اللہ اکبر، نبی کے کام والے کیوں؟ حضرت خالد بن ولید یرموک کی لڑائی میں ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ مسلح پہ بیٹھے، خالد بن ولید دشمنوں کے جب گٹے میں آگے پھنس گئے، اللہ اکبر، حضرت خالد بن ولید آرام سے مسلح پر یوں کر کے آنکھ بند ہوئی، حضور علیہ السلام نے خواب میں جھجوڑا، خالد اٹھ، میرا ابو عبیدہ اٹھ، میرا خالد دشمنوں میں پھنسا ہوا ہے۔ حضرت خالد اٹھے، الرحیل الرحیل، اٹھو اٹھو نکلو، حضور کا پیغام آیا، نبی کا خالد دشمنوں پہ پھنس گیا۔ ابھی جنگ کی تیاری ہو رہی تھی، حضرت خالد لشکر لے کر جانے لگے، اتنے میں ایک نوجوان اونٹ کو دوڑاتا ہوا حضرت خالد بن حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کے آگے سے گزر گیا۔ آپ نے فرمایا کون سے قبیلے کا جوان ہے جو تلوار ہاتھ میں لے کے لے جا رہا ہے؟ رک جا۔ اس نے ایک نہ سنی، فرمایا میں تجھے اللہ کی قسم دیتا ہوں امیر کی اطاعت خدا کی اطاعت ہے، رک جا۔ وہ جوان رک گیا۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا کون ہو؟ خاموش۔ تیرا نام کیا؟ خاموش۔ بولتا کیوں نہیں؟ خاموش۔ کون سے قبیلے سے آیا؟ کہاں جا رہا ہے؟ خاموش۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ
قریب گئے کہ بولتا کیوں نہیں؟ مرد کی آواز نہیں، عورت کی آواز آئی، کہنے لگی میں ام طبیب ہوں، خالد بن ولید کی بیوی۔ کہاں جا رہی ہے؟ اعلان ہوا مدینے میں میرا خالد دشمنوں میں پھنس گیا ہے، میں اپنے شوہر کی مدد کے لیے جا رہی ہوں۔ کہاں چلی گئی وہ عورتیں جو اپنے شوہر